تین مجلسیں بتائی ہیں جنت کی. ایک مجلس ہے ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا. ایک مجلس وہ ہے جہاں جنتی خود پانی اور شراب ڈال کے پیتے ہیں, یہ چھوٹا درجہ ہے. ایک اس سے بڑا درجہ ہے ویسقون فیھا کاسا کان مزاجھا زنجبیلا, جہاں ان کو پلانے والے خدام ہیں, غلمان ہیں, جنت کی حوریں ہیں, جنت کے غلام ہیں. ایک اس سے بھی اوپر کا درجہ ہے وسقاہم ربہم شرابا طہورا, جہاں اللہ خود پلانے والا ہو. آج کی بھوک سہ لو, آج کی پیاس برداشت کر لو, اللہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے پلانے والا ہے, اللہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے دینے والا ہے.